ममदूह हैं मौलाना तारिक जमील साहब हाफिज़हुल्लाह ताला, उनके बेटे की डेथ, जिनका नाम आसिम जमील था रहिमहुल्लाह ताला, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उन्हें उनके नेक कामों का अजर दे, बुराइयों से दरगुजर फरमाए, और उनके वालिद साहब को, तारिक जमील साहब को, उनकी वालिदा को, बाकी रिश्तेदारों को इस सदमे के ऊपर सब्र नसीब करे और उस सब्र पर अजर अजीम अता फरमाए। आमीन। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाहुम्मा अजुरनी फी मुसीबती व अखलिफ ली खैरम मिनहा। आमीन। पिछले संडे को ये खबर शाम के वक्त कहीं वायरल हुई। उस वक्त तक हमारा ये पब्लिक सेशन तो आपको पता है मुकम्मल हो चुका था। मुझे ये इशा के वक्त पता चला। हमारे उस्मान भाई के नंबर पे हमारे एक दोस्त हैं कर्नल इरफान साहब, जो रिटायर हो चुके हैं, सीनियर हैं, उन्होंने कॉल की और मुझे उस्मान भाई ने कहा कि जी ये आप फोन सुने। उन्होंने कहा जी कि उनका चूंकि बैकग्राउंड तबलीगी जमात से भी रहा है, तो वो कहने लगे कि जी मौलाना के बेटे को किसी ने गोली मार दी है जी। मैंने ज़ाहिर है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन यही सही मुस्लिम वाली दुआ पढ़ी, और फिर बाद में जब सोशल मीडिया पे उसकी डिटेल्स को मैंने सर्च किया तो हर शख्स अपना ही वर्जन दे रहा था। कोई कह रहा था कि ये दहशतगर्दों ने हमला किया है, किसी ने कहा कि उन्होंने अपने हालात से तंग आकर खुदकुशी कर ली है, किसी ने कहा कि हादसाती मौत है। खैर, सुबह के वक्त जो मौलाना तारिक जमील साहब के बड़े बेटे हैं यूसुफ जमील हाफिज़हुल्लाह ताला, उन्होंने एक वीडियो क्लिप अपना जारी किया। वो फिर मेन मीडिया के ऊपर भी मुख्तलिफ टीवी चैनल्स ने दिखाया। उसमें उन्होंने कहा कि मेरे जो छोटे भाई हैं उन्होंने खुदकुशी की है क्योंकि उनका ज़हनी तवाज़ुन का इशू था। वो दूसरे वाला इशू नहीं, डिप्रेशन वाला इशू, यानी ये पागल तो नहीं थे लेकिन डिप्रेशन के मरीज थे, और वो बता रहे थे कि पिछले काफी अरसे से उन्हें हम इलेक्ट्रिक शॉक्स भी दे रहे थे। तो वो उसी तकलीफ के अंदर उन्होंने अपने आप को गोली मार के खुदकुशी कर ली है। चैप्टर क्लोज हो गया, मीडिया ने भी बता दिया। फिर एक दिन के बाद तारिक जमील साहब के जो छोटे भाई हैं, डॉक्टर हैं, यानी उस बच्चे के चचा, उनका उर्दू पॉइंट के ऊपर इंटरव्यू आया और उन्होंने एक और बात कर दी। उन्होंने कहा कि नहीं, उसने खुदकुशी नहीं की है बल्कि ये हादसाती मौत है। वो पिस्टल से खेल रहा था और उसी दौरान चैम्बर में गोली मौजूद थी जो चल गई और उसकी वजह से वो शहीद हो गया। मैं भी वैसे सोच रहा था कि आज तक खुदकुशी के जितने भी वाकयात रिपोर्ट हुए हैं उसमें हमेशा जो भी खुदकुशी करता है ना पिस्टल के जरिए, वो कनपट्टी पे रख के करता है, क्योंकि उस बंदे ने इंश्योर करना होता है कि मैं अब जिंदगी से जान छुड़ाऊं। मैंने इस तरह का कोई केस अपनी जिंदगी में नहीं देखा कि कोई शख्स जो है वो सीने में गोली मार के खुदकुशी करे, क्योंकि उसमें चांस होते हैं कि बंदा बच सकता है। तो ये एक चीज मुझे यानी एक तंग कर रही थी। तो मुझे लगा कि उनके चचा से ही बात कर रहे हैं कि ये हादसाती तौर पे सारा मसला हुआ है, लेकिन दूसरी तरफ उसके अपने बड़े भाई ने स्टेटमेंट दी और वीडियो में आके कि खुदकुशी की है। तो इसकी वजह से फिर आपको पता है सोशल मीडिया के ऊपर एक तूफान बदतमीजी बर्पा हो गया। हर शख्स ने अपनी सोच के मुताबिक हिस्सा डाला उसमें। मैंने मौलाना तारिक जमील साहब को कॉल तो नहीं की उस वक्त, मुझे पता था कि वो गम की कैफियत में है, और जाहिर है कि जब आप इस तरह की सिचुएशन में होते हैं और रिश्तेदारों को अटेंड कर रहे होते हैं, फिर खुद भी तकलीफ में होते हैं, तो खामखा किसी को फोन पे तंग करना ये बिल्कुल एक गैर अखलाकी हरकत है। अपने तौर पे तो मैंने अपने भाइयों के साथ मिलके उसके लिए दुआएं मग़फ़िरत कर दी, बल्कि उनकी वीडियो के नीचे भी जाके मैंने कमेंट्स किए उसी वक्त। वो कमेंट्स आपको टॉप पे नजर आ जाएंगे क्योंकि उन कमेंट्स को काफी लोगों ने लाइक किया हुआ था, तो वो ऑटोमेटिकली टॉप पे नजर आते हैं। 2 या 3 दिन के बाद फिर मैंने मौलाना तारिक जमील साहब को इशा की नमाज के बाद कॉल की, लेकिन उन्होंने कॉल नहीं उठाई। मेरी आदत है कि जब मैं किसी को कॉल करूं तो बस एक ही कॉल करता हूं, अगर वो उठा ले तो ठीक, नहीं तो उसकी मर्जी। ऐन मुमकिन है कि बंदा मसरूफ हो, वो खुद फिर कॉल कर लेता है, जो भी जिसके साथ वास्ता पड़ता है। खैर, तकरीबन 1 घंटे के बाद मुझे तारिक जमील साहब की कॉल आई, तो मैंने उनसे फिर ताज़ियत की, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा अजुरनी फी मुसीबती व अखलिफ ली खैरम मिनहा, ये दुआ पढ़ी और जो भी एक रवायती अंदाज में होता है सारा मामला किया। और मैंने मौलाना से 3 सवाल किए। मैंने कहा कि ये मुख्तलिफ वर्जन आ रहे हैं, मुझे आप 3 बातों के जवाब दें। पहली बात ये बताएं कि ये आपके बेटे ने खुदकुशी की है या हादसाती मौत है। तो उन्होंने कहा ये खुदकुशी वाली बात बिल्कुल झूठ है और ये मुझे तकलीफ दे रहे हैं, ये हादसाती मौत थी। और बाद में उनकी वीडियो भी आ गई जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे तकलीफ ना दें, वो जो कुरान खानी के मौके के ऊपर उनकी वीडियो आई। तो फिर मैंने दूसरी बात की जो चैनमन थी, मैंने कहा अगर यही बात है तो आपके तो अपने बेटे ने वीडियो जारी कर दी थी उसी रात, तो वो उसने वीडियो को जारी की थी अगर उसे इस बात का नहीं पता था
تو کہنے لگے وہ یوسف تو یہاں پہ ہے بھی نہیں تھا, وہ دوسرے سٹی میں گیا ہوا تھا. چونکہ وہ ایک پینک پھیل گیا تو اسے جو انیشل رپورٹ ملی اس نے اس کے مطابق فوراً ویڈیو بنا دی. تو وہ ویڈیو اس کی غلطی ہے, ویڈیو بنانا اس کو فوراً بنانی پڑی, اس میں مس ہینڈلنگ ہوگی, کیونکہ واقعے پہ تو نہ وہ موجود تھا نہ میں موجود تھا, وہ تو اس کا ایک کزن ہی تھا عارفین, جو ان کے چچا کا بیٹا ہے, طارق جمیل صاحب کے چھوٹے بھائی کا بیٹا جو ڈاکٹر ہے. تو وہ پاس موجود تھا اور ایگزیکٹلی اس وقت وہ پاس موجود تھا, اس کی طرف دیکھ نہیں رہا تھا لیکن اسی پریمیسز میں موجود تھا. اس نے بعد میں اردو پوائنٹ کے اوپر اپنا انٹرویو بھی ریکارڈ کروایا. تو کہتے ہیں کہ یہ بات جو ہے نا وہ اس سے مس ہینڈلنگ بھی ہے. پھر میں نے تیسری بات ان سے پوچھی کہ اگر آپ کو یہ پتا تھا کہ وہ ڈپریشن کا مریض ہے اور یہ سب کچھ ہے اور آپ کے سارے قریبی لوگوں کو پتا ہے, تو اس چیز کا تو کوئی تک نہیں بنتا کہ اگر اس نے پسٹل مانگی ہے تو وہ آپ کا گارڈ یا جو بھی تھا وہ اسے پسٹل پکڑا دیتا, جبکہ پتا ہے کہ وہ اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی کر بھی سکتا ہے. کہتے ہیں آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا, اس سے پہلے بھی وہ خالی پسٹلوں سے دیتے ہیں تو وہ کھیلتا رہتا ہے, کیونکہ سارے اس کو ذرا ایک اسپیشل پروٹوکول, اسپیشل چائلڈ ہونے کی وجہ سے کرتے تھے. ویسے تو عمر اس کی آلموسٹ کوئی 36-7 کے قریب تھی, لیکن وہ بچپن سے ہی ایک خاص ذہنی مرض میں مبتلا تھا. لکھنا پڑھنا اس نے نہیں سیکھا, لیکن پاگل نہیں تھا, جس کو ہم کہتے ہیں نا پاگل, وہ نہیں تھا, ایک ڈپریشن کا مریض آپ سمجھ لیں کہ یعنی ایک درمیان کی کنڈیشن میں. تو کہتے ہیں وہ پہلے بھی اس طرح کرتا تھا, بس وہ چیمبر میں گولی پھنسی رہے گی تو وہ چل گئی. تو میں نے کہا مجھے بھی یہی لگتا ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اس نے یہ خودکشی کی ہوتی نا تو وہ کنپٹی میں رکھ کے خودکشی کرتا. پھر وہ اتنے ہی اس نے زندگی کے سال اس ڈپریشن میں گزارے ہیں, ابھی آگے اس نے خودکشی کو کرنی تھی, اسلحہ تو اس کے پاس پہلے بھی اویلیبل تھا. تو مجھے یہ بات یعنی ٹھیک لگی. اس کے باوجود اگر کوئی سمجھتا ہے کہ انہوں نے پردہ ڈالا ہے تو وہ اس کے اپنے ذہن کا ایشو ہے. میرے خیال ہے ہمیں گھر والوں کی بات کے اوپر رائے کرتے ہوئے اس چیپٹر کو کلوز کر دینا چاہیے. یہ بڑی سخت زیادتی والی بات ہے کہ ایک گھر میں پہلے ڈیتھ ہوئی بھی ہے اور پھر ہر کوئی اس میں تب آزمائی کر رہا ہے اس میں سے نکلنا کیا ہے. کوئی وہ پبلک اکاؤنٹ ہولڈر نہیں تھا, کوئی پاکستان کا کوئی مشہور سائنٹسٹ نہیں تھا کہ جس کی وجہ سے کوئی ملک کو اتنا نقصان ہو گیا کہ ہم کہیں کہ نہیں جی پتہ لگوائے کہ یہ خودکشی کی ہے یا حساسی طور پہ مرا ہے. ایک نارمل انسان تھا, ٹھیک ہے, اس کے والد کی سٹیٹمنٹ آ گئی, دیٹس انف. اور پھر وہ ہاتھ جوڑ جوڑ کے کہہ رہے ہیں کہ یار اس کو ایشو نہ بنائے, پلیز میرے بچے کے اوپر یہ الزام نہ لگائے. تو میرے خیال اس کے بعد تو جو شخص بھی صاحب اولاد ہے اسے شرم کرنی چاہیے اگر وہ اس کے علاوہ کوئی اور ورژن اڈاپٹ کرتا ہے. یہ میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, کیونکہ اس میں سے نکالنا کچھ بھی نہیں ہم نے. تو یہ پورے کا پورا ایک سینیریو تھا, اور ان ساری باتوں کے بعد میں نے اس چیپٹر کو 3-4 دن پہلے کلوز کر دیا کہ ٹھیک ہے بات ہوگی. لیکن یہ پورے ہفتے میں ابھی تک اتنے لوگوں نے ویلاگز بنائے اس ٹاپک کے اوپر, ہر بندے نے آ کے اپنی ان پٹ دی اور جو کچھ اس میں سے نکالنے کی کوشش کی. پھر اس پر تر رہا یہ ہے کہ جو کچھ مولانا طارق جمیل صاحب نے مس ہینڈلنگ کی اس کی بھی ایک پوری لسٹ ہے, جس کی وجہ سے دوسرے فرقوں کے مولویوں کو موقع ملا, انہوں نے ان کے خلاف ویلاگز بنائے. ایون خود ان کے اپنے فرقے کے لوگوں نے طارق جمیل صاحب کو ڈس اون کیا, اور وہ جو طارق جمیل صاحب کی مس ہینڈلنگ کی وجہ سے جو کچھ ہوا اس میں وہ جسٹیفائی تھے مخالفین وہ کرنے میں. ایک موقع دیا تو ظاہر ہے مخالفین کی طرف چھوڑتے ہیں. یہ تو ویسے ٹی وی پہ بیٹھ کے سارے کہتے ہیں نا جی کہ فرقوں میں بڑی ٹالرنس آ چکی ہے اور ہم سب ایک دوسرے کو مسلمان سمجھتے. نہیں, موقع کوئی جانے نہیں دیتے یہ لوگ کاٹنے کا. جب موقع ملے گا یہ کاٹیں گے آپ کو, اور انہیں موقع مل گیا. آپ دیکھیں مولویوں کے کلپ کس طرح آ رہے ہیں, انتہائی ڈٹائی کے ساتھ, بے شرمی کے ساتھ, اپنے فاسد عقائد اور نظریات کو ثابت کرنے کے لیے طارق جمیل صاحب کی ایکٹیویٹیز کا وہ سہارا لے رہے ہیں. یعنی طارق جمیل صاحب نے جو کچھ کیا, نہ انہوں نے کوئی قرآن و سنت سے ریفرنس پیش کیا, اور نہ ان کے مخالفین اپنی جو غلط ایکٹیویٹیز اور عقائد و نظریات ہیں ان کو ثابت کرنے کے لیے قرآن و سنت کا سہارا لے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں طارق جمیل صاحب نے کر دیا لہٰذا ہمارا فرقہ بھی ثابت ہو گیا, یہ وہ کر رہے ہیں. اور پھر وہ الٹا یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے عرصے سے جو تم لوگ ہمیں تانا زنی کرتے تھے تو دیکھ لو تمہارے گھر کے بندے نے بھی بتا دیا کہ یہی چیز اصل ہے. تو یہ سارے کے سارے معاملات کو انشاءاللہ میں 8 علمی پوائنٹس کی شکل میں اس کو ڈسکس کروں گا, بلکہ اس کی انجینئرنگ کروں گا. میں تو آپ کو پتا ہے انجینئر ہوں, تو میں ایک ترتیب سے ان چیزوں کو ڈسکس کروں گا. ہمیں ایک موقع ملا ہے کہ ہم لوگوں کے سامنے حق بات رکھیں اس چیز کو سینٹرڈ کرتے ہوئے. میری یہ گفتگو کوئی ویورشپ کے لیے, کوئی مشہوری کے لیے نہیں. میرے زیادہ کہنا مشہور ہے, ہاں, تو یہ کسی چیز کے لیے نہیں ہے. صرف خالصتاً یہ موقع ملا ہے کہ مسلمانوں کے دماغوں میں ڈرل کروں کہ بھائی یہ بابوں کا دین ہے, یہ کتابوں کا دین ہے. مرنے سے پہلے اے مسلمان کر لے اس پہ غور. کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور, کتابوں کا پیغمبر اور ہے, بابوں کا پیغمبر اور. اگرچہ فرقوں کے بابے بھی اسی اللہ رسول کے ماننے والے ہیں عز و جل و صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن جو انہوں نے آپ کو دین سکھایا وہ ان کی ذاتی اختراع تھی. کتاب و سنت سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے.